شہزاد صاحب نے چھوٹے بھائی راجہ عمر صاحب ملک رضوان رولی نلتلک ملک جسام سرور رولی نلتلک اتشام قریشی مکہ موٹرز اینڈ شہنشاہ گروپ کوٹلی سوسی چاہت بابو عمران صاحب گوئر جرنل سٹور سرساوا راجہ مکھن شہن صاحب سردار شہباز ترڑکھل نلتلک اور ریاض صاحب جڑے کے بار نلتلک رکھنے اور دیگر جتنے بھی سنگی دوستوں نے سارے نہیں چاہتے بھائی کڑی گلا تھی
Oh yeah.
اچھے کہ مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہیے دانا خاک میں مل کر بولو گزار ہوتا ہے تقاضا حالات کا تھا کھڑے غیر تیرا ہوں میں آج میری قدم قدم بے مسکن خطرات کا تھا نہ نقاب ہوتا وہ تیر سوائی تیری یہ احساس پاکیزہ خیالات کا تھا مرتے کیا نہ کرتے ظہور کاری تجھ سے وعدہ جو کیا ملاقات کا تھا جس وقت دیوانے اکھا ہے میرے محبوب برسا ناراض ہویا میری تو جدائے سنگوں سے اہلیاں نال تو تک خوش و کروں بسنے گیا تا اس مقام تے محبوب کے لیے لڑا لکھنا ہوئی بول جانے دو غصہ رودا سن لو Yeah.
يا رب تُو چھلے میری سوچیں اور میرا خیال یا پھر